थर के मासूम लोगों के लिए इन्होंने 6 डिस्पेंसरियां बनवाई, 35 मस्जिदें बनवाई, 7 स्कूल बनवाए, 850 मीठे पानी के कुएं बनवाए गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेजबान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। ये हैं डॉक्टर आसिफ महमूद जा साहब, जो कि सीनियर हाजिर सर्विस ब्यूरोक्रेट हैं और इस वक्त इस्लामाबाद में चीफ कलेक्टर कस्टम्स के तौर पर काम कर रहे हैं। इनका जो कारनामा है जब आप सुनेंगे तो अश कर उठेंगे। इन्होंने थर, जहां पर 2014 में कहत आया और बेशुमार बच्चे, बूढ़े, जवान, औरतें, उनके जानवर और बेशुमार लोग भूख और कहत साली का शिकार हो गए। इन्होंने बेड़ा उठाया उन तमाम लोगों को दोबारा नई जिंदगी बख्शने का और इसके नतीजे में 850 मीठे पानी के कुएं बनवाए गए थर के लोगों के लिए। इसके साथ साथ 100 ग्रीन थर फॉर्म बनाए गए। 100 ग्रीन थर फॉर्म्स का मतलब यह है कि वहां पर मीठे पानी के कुएं भी मौजूद हैं। थर के तपतपाते हुए सहरा में जहां पर हरियाली नाम की कोई चीज नहीं थी, वहां पर लहलहाते हुए खेत और उन तमाम लोगों की खुराक की कमी को पूरा करने के लिए जो जो इनिशिएटिव इन्होंने लिए वो पाकिस्तान की तारीख में हमेशा सुनहरी हरूफ से लिखे जाएंगे। 850 कुओं में से 350 कुएं हिंदुओं के लिए बनाए गए, क्योंकि वो तमाम लोग जो थर या थर की हिस्ट्री को जानते हैं वो इस चीज से बाखूबी वाकफियत रखते हैं कि वहां पर हिंदुओं की तादाद तकरीबन मुसलमानों की तादाद से ज्यादा या उनके करीब करीब या बराबर है। इन्होंने काम किया इंसानियत का, मजहब को आड़े नहीं आने दिया। वहां कोई ईसाई है, क्रिश्चियन है, हिंदू है, मुसलमान है, इन तमाम तफरीकों से बालातर होकर इंसानियत का सोचा। और जब इंसानियत का सोचा तो थर के मासूम लोगों के लिए, कहत साली में जकड़े उन तमाम लोगों के लिए इन्होंने 6 डिस्पेंसरियां बनवाई, 35 मस्जिदें बनवाई, 7 स्कूल बनवाए और इसके साथ साथ थर के लोगों के लिए जो इनकी बेहतरीन स्कीम थी वो बकरी पाल स्कीम है। बकरी पाल स्कीम में थर के यतीम, मस्कीन, नादार, गरीब और बेवा औरतों के लिए जो इन्होंने बकरियां फराहम की, एक बकरी साल में 2 बच्चे देती है, जिससे ना सिर्फ उनका रेवड़ बन जाता है, इसके साथ साथ उन तमाम लोगों की ग़िज़ाई किल्लत को पूरा करने के लिए भी उन बकरियों का दूध मुआवन साबित होता है। यही पाकिस्तान का रियल एंड पॉजिटिव फेस है। आप जैसा एक सरकारी ऑफिसर और इस वक्त जो हाजिर सर्विस है 21वीं ग्रेड का अफसर है, जिसने CSS भी किया, MBBS भी किया और उसके बाद मुल्क को इस तरह से सर्व कर रहा है कि जिस तरह सर्व करने का हक है, पाकिस्तान का बेटा बनकर चीफ कलेक्टर कस्टम्स होने के नाते। इस तरह के अफसरान तो सर करप्शन में मुलविस पाए जाते हैं, उनको तो करोड़ों रुपए की रोजाना की बुनियाद पर ऑफर्स होती हैं। आपने उनकी तरफ तवज्जो नहीं दी, बल्कि गरीबों, यतीमों, मस्कीनों और थर जैसे इलाके के लोगों के लिए इतना ज्यादा काम कर दिया। ये क्यों ख्याल आया? मैं एक मुतवसत घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरे वालिद साहब हाई स्कूल हेडमास्टर रिटायर हुए, तो वालिद साहब ने हमेशा ज़िंदगी में एक ही दर्स दिया कि बेटा इस पाकिस्तान ने हमको बहुत कुछ दिया है, तो पाकिस्तान का कर्ज चुकाना है। कि पाकिस्तान आने से पहले हमारे पास कुछ नहीं था, कोई हैसियत नहीं थी, तालीम जो मिली डॉक्टर अल्लाह ने बना दिया, फिर CSS कर लिया। जब CSS मैंने किया, कस्टम के डिपार्टमेंट में आया, तो वालिद साहब ने एक ही बात की कि बेटा मैंने हलाल खिलाया है और मुझसे यही तवक्को है कि तुम हलाल खाओगे। सर इतने सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं आप, 21वां ग्रेड है, 22वें ग्रेड में जाने वाले हैं, हाजिर सर्विस हैं और कस्टम जैसे डिपार्टमेंट में जहां करप्शन बहुत ज्यादा है, मुतमईन है कि खुद भी हलाल खाया, बच्चों को भी हलाल के नवाले खिलाए? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुतमईन हूँ जी। अल्लाह ने इतना ज़हनी सुकून दिया है और इंसानियत की खिदमत करने की तौफीक दी है। बच्चे भी माशाल्लाह आला तालीम याफ्ता हैं, बेटी डॉक्टर बन गई है, वो भी खिदमत कर रही है। सर आज के दौर में कोई किसी को एक गिलास पानी पिलाने का रवादार नहीं है। आपने थर जैसे इलाके में उन बच्चों के कलेजों को सैराब करने के लिए 850 मीठे पानी के कुएं बनाए। ये क्यों ख्याल आया? 2014 में जब हम गए तो हमें एहसास हुआ कि यहाँ पानी बुनियादी मसला है, कि इनकी प्यास बुझा दी जाए तो इनके बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी हदीस है कि बेहतरीन सदका जारिया किसी प्यासे को पानी पिलाना है। वो बनी इसराइल की एक किस्सा भी आता है कि फाहिशा औरत को अल्लाह ने बख्श दिया इसी बात पे कि उसने अपना दुपट्टा कुएं में लटका के एक प्यासी बिल्ली को पानी पिलाया था। और फिर कुरान पाक में भी है, भूखों को खाना खिलाओ, प्यासों को पानी पिलाओ। तो ये हमारा इंस्पिरेशन था। आप जैसे सरकारी मुलाजिम जब पाकिस्तान जैसे मुल्क के इदारों में हो तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी शख्स भूखा सोए या किसी भी शख्स को इंसाफ उसके घर की दहलीज पर मिले। तो बाकी सरकारी अफसरान को क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? अगर
اگر آپ ایمانداری سے کام کرنا چاہیں اور کوئی آپ کو فورس نہیں کرتا کہ بددیانتی کرو یا اپنا کام پورا نہ کرو، تو الحمدللہ میری راہ میں کبھی کوئی مشکلات نہیں آئی. آج سے تقریباً 29 سالہ نوکری کر لی ہے. ایماندار آفیسر کو تو کوئی ٹکنے نہیں دیتا؟ نہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے جی. میں نے بہت اچھی اچھی جگہوں پہ کام کیا ہے، ایئرپورٹ پہ، ڈرائی پورٹ پہ، دھڑلے سے کام کیا ہے، بڑے بڑوں سے ٹکر لی ہے، اور الحمدللہ ڈیوٹیز ہے جو گورنمنٹ نے اسائن کی ہے وہ پوری کی ہیں. گورنمنٹ کے ریونیو میں بے بہا اضافہ کیا کسی ہے. کی ناجائز کال، کسی کا ناجائز مطالبہ مانا؟ کبھی بھی نہیں مانا الحمدللہ. سیاست دانوں کے آگے کھڑے ہو گئے؟ میں بالکل کھڑا ہو گیا جی. وزیروں کے کام بھی نہیں کیے، اور الحمدللہ بڑے بڑے، ایک وزیر تھی وہ ایک گھوڑا لے آئی تو اس نے کہا جی میں نے تو ڈیوٹی نہیں دینی. میں نے کہا جی جب تک ڈیوٹی نہیں دیں گی آپ کا بندہ نہیں یہاں سے جائے گا. اس وقت میں لاہور ایئرپورٹ پہ اسسٹنٹ کلیکٹر تھا. ایک دفعہ وزیر خزانہ کو شکایت ہو گئی تو وزیر خزانہ نے کہا جی کہ اس نے ہمارے صوبائی وزیر کے ساتھ بدتمیزی کی ہے تو اس کو ہٹا دیا جائے. مگر چیئرمین نے کہا وہ تو ہمارا بڑا نیک افسر ہے، بڑا محنتی افسر ہے، ہم نہیں ہٹائیں گے. تو الحمدللہ میں ادھر. واہ واہ واہ، اس کو کہتے ہیں کہ سانچ کو آنچ نہیں. سینئر بیوروکریٹ ڈاکٹر آصف محمود صاحب کا جو ایک کارنامہ ہے، انہوں نے 100 گرین تھر فارم بنائے تھر کے صحرا میں. جہاں پر تپتی ہوئی ریت تھی، جہاں پر کھنڈرات تھے، وہاں آج تھر کی زمین سبزیاں اگل رہی ہے، لہلہاتے ہوئے ہرے بھرے کھیت اگل رہی ہے. وہاں کے مویشیوں کے لیے، وہاں کے لوگوں کے لیے غذائی اجناس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے وہ زمین سونا بن کر ابھر رہی ہے. تمام کا تمام کریڈٹ بھی ڈاکٹر صاحب کو ہی جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب، ایک فارم پر آپ کی 3.25 لاکھ روپے لاگت آئی. 100 گرین تھر فارم ہاؤس بنانے پر آپ کے تقریباً 3.5 کروڑ روپے لگے. یہ والا پیسہ کہاں سے ہے؟ لوگ اپنے پیاروں کو صالح ثواب پہنچانے کے لیے، لوگ اپنے جو ہے عزیزوں کے صدقہ جاریہ کے لیے وہ لوگ دیتے ہیں. پاکستان سے بھی لوگ دیتے ہیں، باہر سے بھی لوگ دیتے ہیں. گرین تھر فارم کا خیال اس لیے آیا کہ تھر میں کام کر رہے تھے تو ایک صاحب آئے تو انہوں نے کہا جی سائیں میری 10 ایکڑ زمین ہے، اگر آپ اس زمین پہ پانی کا انتظام کر دیں تو بہت ساری گندم ہو سکتی ہے. تو ہم نے اس کا آئیڈیا پسند آیا. ذہن میں نہیں تھا کہ واقعی یہ تھر میں جہاں ریت اڑتی ہے، جہاں بنجر زمینیں ہیں، یہ کیسے مطلب ہوگا. مگر الحمدللہ جب ہم نے کام شروع کیا تو وہاں سے گندم بھی پیدا ہو گئی، سبزیاں بھی پیدا ہو گئیں، جانوروں کے لیے چارہ بھی پیدا ہو گیا. پھر ہم نے اس کے ساتھ یہ طے کیا، ہم نے کہا جی 40% ایک تو یہ ہم آپ کو پانی کا سارا انتظام کر کے دیں گے، تو جو 40% پروڈیوس اس کی گندم سبزیاں یا چارہ ہوگا وہ آپ رکھو گے کیونکہ آپ نے محنت کی ہے، آپ کی زمین ہے. 60% اس علاقے کے غریب لوگوں میں تقسیم ہوگی. کیا خوبصورت آئیڈیا ہے کہ ایک شخص ان کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میری 4 ایکڑ زمین ہے جس پر میں کچھ چیزیں اگانا چاہتا ہوں لیکن میرے پاس پیسے نہیں ہیں. تو انہوں نے ان سے کہا کہ ہم تمہیں تمام ریسورسز اور تمام قسم کی جو کھادیں ہیں وہ مہیا کریں گے، لیکن اس کے بدلے میں 40% جو اس کا ٹوٹل ریونیو ہوگا گندم کی صورت میں وہ تم رکھو گے، اور باقی 60% اپنے علاقے اور محلے میں موجود تمام لوگوں کو فری آف کاسٹ فراہم کریں گے. اس سے نہ صرف اس شخص کا بھی بھلا ہو گیا، اس کی زمین یوٹیلائز ہوئی، اور باقی لوگ جن کے پاس زمینیں نہیں تھی ان کے گھروں میں اجناس جانے لگی. اور یہ سلسلہ چلتے چلتے 450 ایکڑ تک پھیل گیا اور تھر جو ہے وہ لہلہاتے ہوئے کھیتوں میں بدل گیا. سر، آپ جیسا ایماندار آفیسر اگر پاکستان کی تاریخ میں آئے تو میں یہ سمجھتا ہوں تو پاکستان جیسے اپنے بننے کے 10 سال بعد ترقی کر رہا تھا، آج شاید اس سے 10 گنا زیادہ ترقی کر سکتا ہے. آپ کے خیال میں پرابلم ہے کہاں پر؟ دیکھیں جی، ہر آدمی کو اپنا فرض جو ہے نا، جو اس کے ذمہ ڈیوٹی ہے وہ ادا کرنی چاہیے، اور یہ سمجھنا چاہیے پرسنل انٹرسٹ کے لیے کام نہیں کرنا چاہیے، قومی انٹرسٹ کے لیے کام کرنا چاہیے کہ اس ملک سے ہی ہمیں کچھ ملا ہے. اگر ہم آج کچھ ہیں، آج ڈاکٹر آصف محمود جا کو کوئی جانتا ہے تو صرف پاکستان کی وجہ سے ہے. یہ لوگ ملک کا اثاثہ ہیں، ان لوگوں کی وجہ سے پاکستان چل رہا ہے. پاکستان ہے تو آپ اور میں ہیں. قائد اعظم نے پاکستان بننے کے بعد سرکاری افسران سے جو خطاب کیا تھا اس کی ایک جھلک ڈاکٹر آصف محمود جا کی صورت میں آپ کو کیمرے پر نظر آ رہی ہے. تھر کے لیے یہ پاکستان کا بیٹا جو کام کر رہا ہے یہ قابل تحسین ہے. دس از ریئل اینڈ پازیٹیو فیس آف پاکستان. اور ایسے ایماندار سرکاری حاضر آفیسر جو کسی سیاستدان کی ناجائز کال نہیں سنتے، ناجائز مطالبہ نہیں مانتے، بلکہ حق اور سچ کے حلال نوالے اپنی اولاد کو بھی کھلاتے ہیں، خود بھی کھاتے ہیں، کھڑے ہو جاتے ہیں سیاستدانوں کے آگے، کرپٹ مافیا کے آگے، کرپٹ نظام کے آگے، لیکن اپنی عزت پر، اپنے وقار پر، اپنے ملک پر، اس کی عزت پر، اس کے وقار پر کسی بھی قسم کا کوئی آنچ نہیں آنے دیتے. تو ان کو لوگ پھر ڈاکٹر آصف محمود جا کی صورت میں جانتے ہیں. یہ پاکستان کے پہلے سرکاری ملازم اور بیوروکریٹ ہیں جنہوں نے 25 کتابیں لکھی.
یہ 25 مختلف کتابوں کے مصنف ہونے کے ساتھ ساتھ حکومت پاکستان نے ان کی ایمانداری، شجاعت اور ان کی دلیر مندانہ فیصلوں کی وجہ سے، ان کے کام کی وجہ سے ان کو ستارہ امتیاز سے بھی نوازا۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی حیرت انگیز سٹوری یا ڈیفرنٹ ٹیلنٹ ہے تو آپ ڈیلی پاکستان پہ ہمیں انباکس کر سکتے ہیں۔ ہم پاکستان کا پوزیٹیو فیس دکھانے کے لیے آپ سب کو پلیٹ فارم مہیا کریں گے۔ اپنے میزبان یاسر شامی کو اس ایماندار بیوروکریٹ ڈاکٹر آصف محمود جا کے ساتھ اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان۔ اللہ حافظ۔